Rabia, I'll tell you something. I was going through a very tough time अपनी family को लेके. So my parents, if you don't mind sharing what you mean. Yeah, my parents, they got separated during that time. उससे बिल्कुल थोड़ा सा पहले. Oh, okay. I'm sorry to hear that. No. It happened for the best. Okay. So they got separated. तो मैं बड़ी एक उस mindset के साथ चल रही थी कि you know now I have these. My mother was always financially independent, so she was sorted that way. But I was like नहीं, अब हमने कुछ करना है. तो मेरी जो ड्राइव थी वीट पे जाते वक्त भी, उससे पहले भी, ये इंटर्नशिप्स की भी, सब कुछ करने की भी, कि मैंने अब कुछ बनना है. सो यू नो आई हैव टू टेक केयर ऑफ माई मॉम. सो वो वाला एक दिमाग में चल रहा था. सो या तो फिर आप उस तरह नहीं इंजॉय कर सकी उस चीज़ को बिकॉज ऑफ दिस. आई थिंक कि उसने मुझे बहुत रिस्पॉन्सिबल और बहुत वो जो एक बच्चापन था ना मेरे अंदर से, वो निकाल दिया था. कि अब जिंदगी में सीरियस होना है. नाउ आई हैव टू मेक समथिंग आउट ऑफ माई सेल्फ. इफ यू आर ओके टू टॉक अबाउट इट. या आई एम. हाउ डू यू इतनी यंग एज पे कैसे डील करती हैं आप, या कैसे डील किया सेपरेशन? बिकॉज आई थिंक एक वो जो होता है ना, बात का प्रोसेस तो अलहदा होता है. एक तो ये डिसअपॉइंटमेंट और ये दुख कि फैमिली यूनिट ब्रेक हो रही है. फेसिंग द वर्ल्ड, मुझे लगता है ये भी एक बहुत बड़ी बात होती है कि सब बातें करेंगे, आप उनको क्या जवाब देंगे, अगली दावत पे या अगले इवेंट पे साथ नहीं जाएंगे. ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो उस वक्त भी शायद हिट करती हैं, बट जैसे आप ज़िंदगी में जाते हैं तो ज़्यादा हिट करती हैं. आपने कैसे डील किया था, एंड आप क्या एडवाइस कर सकती हैं तमाम यंग लड़के लड़कियों को जो इस चीज़ से गुजर रहे हों? आई थिंक हमारी जो ड्राइविंग फोर्स थी वो हमारी अम्मा थी. मतलब माई मॉम, शी वाज लाइक, बेटा मैं यहाँ खड़ी नहीं हूँ तुम लोगों के पीछे, तुम लोग जाके दुनिया फतह करो, मैं देखती हूँ कौन क्या बोलता है. और हमें अपने से ज़्यादा उनका और होता था, बिकॉज आपने पूरी ज़िंदगी एक इंसान के साथ गुजारी, आपके 4 बच्चे हैं उससे, एंड देन यू हैव टू मूव फॉरवर्ड विद एवरीथिंग. एंड देन मतलब सबसे ज़्यादा मुझे ऐसा लगता है कि अगर मेरी अम्मा फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं होती तो मैं भी यहाँ ना बैठी होती. शी फंडेड माई ट्रिप्स, शी सेंट माई ब्रदर टू कैनेडा कि तुम जाओ, तुम्हें ही गॉट हिज जॉब देयर. तो मतलब उनका एक वो सपोर्ट था कि मेरे बच्चे बस कुछ, मैंने तो जो करना था ज़िंदगी में कर लिया वो कर जाएं. बट पर्सनली अभी तक आई थिंक जब व्हेन यू गो थ्रू एन इवेंट लाइक दिस, आप पूरी ज़िंदगी उससे रिकवर करना बड़ा मुश्किल होता है. आई एम ऑन वेरी गुड टर्म्स विद माई फादर. ही इज़ अ ग्रेट फादर. उन दोनों की नहीं बनी आपस में, कोई मसला नहीं, बट ही वॉज अ वेरी गुड फादर. तो वो एक वो कमी होती है. बट आई थिंक हमारी अम्मा ने हमें नहीं महसूस होने, जिन्होंने हमारी यूनिवर्सिटीज़ भी पूरी कराई, उन्होंने हमें पढ़ाया भी, सब बहन भाइयों को, जिसका जो था, जो वो अपनी ज़िंदगी में करना चाहते थे. माई लिटिल सिस्टर, शी लव्स टू डांस, सो शी इज़ अ डांसर and she does it really well. So she was like, I'm here and you guys go and do it. So yeah, I think उससे भी पावर मिलती है, ताकत मिलती है. जब आप अपने माँ या बाप को स्ट्रॉन्ग देखते हैं, बिल्कुल ऑटोमेटिकली आपको भी हिम्मत बढ़ती है. लेकिन दुनिया को फेस करना आसान होता है फिर उसके बाद? नहीं होता, क्योंकि लोग अच्छा बाप नहीं है तो इसीलिए शायद चली गई है मीडिया में, या क्या मेरे जो आपको ये बातें सुनने को मिली? हाँ, कुछ कजन्स की भी, मतलब मेरी जो दूसरी साइड थी, नॉट द मामा की साइड, बट आई हर्ड कि ओ अब हमारी कज़न पोस्टर्स पे लगेगी और ये होगा और वो होगा. मेरी माँ कहती हाँ लगेगी, वो एक हलाल काम करने के लिए जा रही है, वो कोई गलत काम नहीं करेगी. और आप कोई और मेरी अम्मा के सामने, मेरी मामा बबर शेर हैं, उनके सामने फिर कोई नहीं बोलता. उन्होंने कहा हाँ ठीक है भाई, हम थोड़ा पीछे ही रहते हैं. सो एक्स्ट्रा प्रेशर आपको फील होता है बिकॉज आप एक सिंगल मदर की बेटी हैं कि आपको अपने आप को प्रूव करना है, यू रियली हैव टू मेक समथिंग आउट ऑफ लाइफ? आपको ये एक्स्ट्रा प्रेशर फील होता है? नहीं, आई थिंक आई एम प्रिविलेज्ड दैट वे, बिकॉज अब हम जो भी ज़िंदगी में बनेंगे इसमें हमारी माँ के अलावा किसी का कोई हाथ नहीं है. और जो भी बनेंगे अपने बलबूते पे बनेंगे. आई एम वेरी लकी दैट आई डोंट हैव दिस प्रेशर टू सपोर्ट माई फैमिली राइट नाउ. आई एम जस्ट सपोर्टिंग माई सेल्फ. माई मदर इवन शी इज सपोर्टिंग मी हेयर कि नहीं बेटा, इफ समथिंग गोज डाउन द हिल आई एम हेयर. सो वो वाली एक अल्हम्दुलिल्लाह आई डिडंट हैव दैट प्रेशर. वरना अगर जिसके ऊपर वो भी हो कि आपने अपनी फैमिली को भी सपोर्ट करना है, आपने अपना आप भी देखना है, फिर आई थिंक थिंग्स गेट रियली अगली. बट मुझे बड़ा अच्छा लगा हिरा आपसे बात करके. मुझे लगता है कि इस सारे प्रोसेस ने आपको बड़ा स्ट्रॉन्ग माशाल्लाह से बना दिया है, और शायद ज़िंदगी में आउटलुक भी बड़ी इंडिपेंडेंट कर दिया आपकी. सो यू कम आउट एज अ विनर, एंड आई थिंक उसका क्रेडिट आपकी अम्मी को भी जाता है. बहुत कोई मैसेज देना चाहेंगी कैमरे पे, पब्लिक के सामने? आई लव यू. और मैं रोना शुरू हो जाऊँगी. आई लव यू. Thank you for everything. तो वो आपकी ड्रामे देखी कुछ कहती हैं? What was her first comment जब उन्होंने आपको पहली बार ड्रामों में देखा, तो टीवी पे देखा, क्या बोला? Oh God, इतनी एक्साइटेड मेरी अम्मा कि वो मतलब जब वीट का भी हुआ था तो she was in the audience और सबसे कोई नहीं खड़ा हुआ, वो उठ के तालियां मार रही हैं. She was like, वो कहती हैं कि मेरे बच्चों का जब भी कुछ ऐसा होता है ना तो वो मेरी खुशी है, मुझे कोई और चीज़ नहीं चाहिए. तो she was very excited to see me on screen. She always is.
اچھا مجھے بتائیں کہ آپ نے آئی ٹی کیا لیکن آپ کو آئی ٹی میں انٹرسٹ نہیں تھا, جس وقت جوائن کیا اس وقت انٹرسٹ نہیں تھا یا بعد میں جا کے ریئلائز ہوا کہ دس از ناٹ واٹ آئی وانٹ ٹو ڈو؟ I didn't want to do maths. Okay. I hated maths all my life. So میں نے کہا کوئی ایسی ڈگری کر لیتی ہوں جس میں ذرا نا, کیونکہ فلم اینڈ میڈیا کا یہاں کوئی فارملی NCA کے علاوہ, بٹ I couldn't get into NCA, تو کچھ فارملی تھا نہیں کہ جو میں پڑھ سکوں. تو میں نے کہا ایک ایسی ڈگری کر لیتے ہیں جس سے ذرا تھوڑی سی وہ ہو جائے گا. And I was into computers. تو باقی مجھے یہ پتا تھا کہ نہیں, دس از ناٹ وٹ آئی ایم گوئنگ ٹو ڈو فار دا ریسٹ آف مائی لائف. کروں گی میں یہی جو میں کر رہی ہوں, بٹ آئی نیور نیو کہ دس از گوئنگ ٹو بی اے لیونگ. لیکن آسان ہوتا ہے اس چیز کو, اس ایجوکیشن کو کمپلیٹ کرنا جہاں آپ کو انٹرسٹ ہی ختم ہو گیا, کیونکہ میں سویٹ بیچ میں آیا تھا. یا اس کے بعد بھی آپ نے کتنے, 1 سال 2 سال کتنے سال, 1 سال کمپلیٹ کیا, اس کے بعد میں نے آلموسٹ 2 سال میں نے اپنا بڑا لمبا ٹائم ہے. یا میری 3 سال کی ڈگری تھی, تو وہ بس آپ کر لیتے ہو. پھر مجھے یہ تھا کہ میں نے اپنی اماں کو, کیونکہ میری ماما نے مجھے کہا تھا, میں ہر بات میں اپنی ماما کے بارے میں بات کری ہوتی, کیونکہ میری پوری زندگی آئی تھنک اسی میں کہ بیٹا یہ میں نے جو تمہاری یہ جو گریجویشن کی ٹوپی ہے نا, یہ میں نے لنڈن جا کے پہننی ہے. اب اس کی وجہ سے میں نے کہا یار اب یہ ڈگری تو پوری کرنی ہے, اب جو مرضی ہو جائے. سو یا اوکے. تو کالج میں لوگ کیا کہتے تھے جب آپ جانا پہچانا چہرہ ہو گئی, تو لوگ, اور جب جا رہی تھی واپس کالج میں, ان کا کیا ریئیکشن تھا, اسٹوڈنٹس کا, آپ کے ٹیچرس کا؟ مائی یونیورسٹی میں یہ ہوتا تھا کہ آئی نیور وینٹ ٹو ڈرمیٹکس. آئی واز دس گرل ہو واز جسٹ سٹنگ اینڈ ویری شائی. اسکول میں سارا ڈرامہ کر کے یونیورسٹی میں جب گئی, ان میں یونیورسٹی میں جاتی نہیں تھی, مجھے اتنا ڈر لگتا تھا لوگوں سے. آئی ڈونٹ نو, بیکاز ایز آئی ٹولڈ یو کہ میں بہت جلدی نہیں لوگوں سے گھل مل پاتی, مجھے تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے, ٹیک مائی ٹائم. بٹ وہاں پہ اتنے سب لوگ بڑے ہائپر اور وہ اس طرح کے تھے. میں نے کہا میں تو نہیں ان میں ایڈجسٹ کر سکتی, اور پتہ نہیں کس طرح کے, اور میں بڑی چھپ چھپ کے رہتی تھی. بٹ وین آئی وینٹ ٹو ویٹ اینڈ آئی کیم بیک اینڈ ایوری بڈی واز لائک ہم تو یہیں رہ گئے, تم تو ٹی وی پہ بھی چلی گئی, اور یہ کیا, یہ تو وہ لڑکی چھپ کے بیٹھی رہتی تھی, اور اس کا کیا سین ہے. سو دیٹ واز اسپیشلی فرام اے پرسن جو اتنا, اگر جیسے آپ بتا رہی ہیں, وہ پیچھے پیچھے رہتا ہو, یا اور پھر ایک دم سے اس کو ٹی وی پہ دیکھیں تو بولے یار یہ کیا تھا, یہ کون, یہ چھپی رستم بھی کہاں سے, کیونکہ وہ لوگ بات کرتے ہوتے تھے ہم انور مقصود کے پلے کے لیے جائیں گے, اور میں نے ایسے دیکھ رہی ہوتی تھی. میں نے کہا یہ تو, اور پھر آپ نے جا کے ایک چھکا مارا, آپ جائیں انور مقصود کی پلے, میں جا رہی ہوں, میں سویٹ بننے. مجھے لگتا ہے بڑے بہادر لوگ ہوتے ہیں جو یہ اس طرح کی کمپٹیشنز میں حصہ لیتے ہیں. ویسے میں نے نا کچھ جا کے کلپس دیکھے سویٹ کے, اب مجھے یقین نہیں آ رہا ہے جو آپ مجھے کہہ رہی ہیں کہ آپ انٹروورٹ تھیں, آپ سوشلی انٹروورٹ تھیں, کیونکہ ادھر تو ماشاء اللہ سے آپ اتنی کانفیڈنٹلی بات کر رہی تھیں. اینڈ آئی ریمبر دیٹ ون سین جہاں آپ نے وہ پانی کی بوتل والا پورا شوٹ کیا ہے بیچ پہ, اینڈ ایکچولی دا ججز ور آلسو امپریسڈ, اور میں بھی سوچی تھی یار یہ بڑی کریٹو آئیڈیا ہے. ٹریمبلنگ اندر سے, I swear to God I was trembling. اور میں جب بھی, مجھے نا ججز بھی کہتے تھے آپ بڑی شاید اوور کانفیڈنٹ ہیں, یا پتہ نہیں اس کا یہ بڑا اپنے آپ کو سمجھتی ٹائپ, ان کا ایک وہ تھا. اندر سے میری حالت اتنی خراب ہوتی تھی, میں کہتی تھی کہ آئی ہیو ٹو پٹ اپ دس شو. نہیں, اگر یہ نیریٹو بنا ہوا ہے, میں کانفیڈنٹ ہوں تو میں ہوں کانفیڈنٹ. اینڈ یو نو آئی, وہ والا سین تھا کہ آئی فیک اٹ ٹل آئی میک اٹ. سو یا تو میں بس یہ سوچ رہی تھی کہ جب ایسے ایک تو اس طرح کمپٹیشن میں جانا, اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلنا, پھر اتنے لوگوں کا کرٹیسزم برداشت کرنا, کیا پروسیس ہوتا ہے, اور اینڈ ہاؤ ڈڈ اٹ چینج یو؟ اٹ مسٹ ہیو چینجڈ یو, رائٹ؟ I've learned that you need to have a really thick skin for anything that you're doing in life, especially when you come to a platform like this. So میری یونیورسٹی میں تو مذاق تھا نا, میں سویٹ کیا ہے, ہم تو نہیں دیکھتے, ہم تو وہ نیٹ فلکس کنزیوم کرنے والی عوام ہے, وہ والا سین تھا. سو پھر ایک پوائنٹ پہ تو میں اپنے انسٹاگرام کامنٹس پڑھ کے روتی ہوتی تھی, لوگ میرے ماں باپ کو بد دعائیں دے رہے ہوتے تھے کہ یہ تو تھائی لینڈ, اور میں نے کہا یہ ایسے روتی رہوں گی تو کام کیسے کروں گی. تو پھر میں نے کہا نہیں, اب آئی نیڈ ٹو بلڈ دس تھک اسکن, ورنہ یہ لوگ تو میرے اندر گھس جائیں گے. او واو, ایسا بھی ہوتا ہے, مجھے نہیں معلوم تھا کہ لوگ اس طرح بھی ریئیکٹ کرتے ہیں. یو ریڈ مائی ڈی ایمز اینڈ یو ول بی سرپرائزڈ کہ لوگ کیا کہتے تھے لوگ, تم نے جہنمی, یہ کپڑے تمہارے, یہ جو تم کام کر رہی ہو. تو ایسا نہیں لگ رہا تھا کوئی ایسے, مطلب ایون اف یو آر ویئرنگ سلیو لیس اینڈ ایوری تھنگ. تو اس کے بعد بھی میں آپ کو ایک اسٹوری بتاؤں گی, جب ہم نے جس بارے میں بات کرنی ہے اس کے بعد ایک کراپ ٹاپ سے ریلیٹڈ ایک اسٹوری مجھے یاد آئی ہے. تم تو یہ تو وہ, تو میں نے کہا یار یہ کیا سین ہے ان لوگوں کا. بٹ دھچکا نہیں لگا آپ کو, بیکاز آپ بڑی ینگ تھی اس ایج پہ, اور ٹو گیٹ دس کائنڈ آف بیشنگ. یس, آئی یوزڈ ٹو کرائی ٹو سلیپ کہ یار ہاؤ ول, مطلب میں نے کیا کیا ہے ایسا, میں تو کچھ بھی نہیں کر رہی, میں نے کسی کو نقصان نہیں پہنچایا, کسی کا دل نہیں دکھایا, تو یہ لوگ مجھے کیوں اس طرح باتیں کریں. پھر مجھے سمجھ میں آیا یہ تو کریں گے. تو خود سے یہ پروسیس ہوا جس سے آپ نے اپنے آپ میں اتنی اسٹرینتھ ڈھونڈی, یا امی کو بتایا, انہوں نے کچھ گائیڈ کیا, تھیراپی لینے کا سوچا, کیا ہوا تھا؟ نو, آئی تھنک میں ہر بات اپنی اماں سے ہی کرتی ہوں. میں نے سو دیٹ وہ لوگوں کو کس طرح ہینڈل کر رہی ہیں جو میرے بارے میں کچھ بھی غلط بولتے ہیں, کچھ کہتے ہیں کہ نہیں بیٹا اگر آپ
کا ایمان ہے کہ آپ صحیح کام کر رہے ہو, آپ کسی کو دھوکہ نہیں دے رہے, کسی کا دل نہیں دکھا رہے, اور آپ صحیح راستے پہ ہو, تو پھر ان لوگوں کا پیار, بہت سے لوگوں کا پیار بھی ملتا ہے, صرف آپ کو نیگیٹیوٹی نہیں ملتی. آئی تھنک وہ اوور شیڈو کر دیتا ہے پھر اس کو.